बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। आज एक बड़ा दिन था इस हवाले से कि आज कराची के अंदर मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाबात और एज एक्सपेक्टेड ये इलेक्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीता है। तारीख़ में पहली बार ऐसा हो रहा है कि कराची के अंदर मेयर और डिप्टी मेयर दोनों ही जयाले हैं। अब ज़ाहिरी सी बात है इस इलेक्शन को और इस इलेक्शन के नतीजे में आने वाले नताइज को जो जमात इस्लामी है वो मुस्तरद कर रही है, बल्कि ना सिर्फ मुस्तरद कर रही है बल्कि वो चैलेंज भी करना चाहती है और एहतजाज भी करना चाहती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज के स्टेटस के बाद सिंध की वाहिद इकलौती जमात बन गई है कि आप कहीं पर भी देखिए सिंध में, कराची हो या इंटीरियर सिंध हो, आपको हर जगह जियाले ही जियाले नजर आएंगे। लेकिन मिलियन डॉलर क्वेश्चन अपनी जगह पर बरकरार है कि क्या सिंध तरक्की करेगा, क्या कराची तरक्की करेगा, क्या कराची का मुकाबला हम लाहौर से कर सकेंगे और क्या हम कराची को अब रश्क की निगाह से देखेंगे कि वाह कितनी तरक्की कराची ने कर ली है। इन तमाम सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं जी सिराजुल हक साहब, अमीर हैं जमात इस्लामी के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल शहला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी अली गौहर बलोच साहब, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी मेजर रिटायर्ड खुरम रोकरी साहब, जो कि तर्जुमान है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की। सबसे पहले बात कर लेते हैं जी सिराजुल हक साहब से, अमीर हैं जमात इस्लामी के। अस्सलाम वालेकुम सिराज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सिराजुल हक साहब, सिंपल सी बात है, जो कराची है वो इस टाइम पर हॉट केक बना हुआ है। आप लोग को शिकस्त हो गई, जमात इस्लामी वहाँ पर हार गई। जो आपकी पार्टी को देख करके एक तरह से रिवायत रही है कि आपको तो खुले दिल से इस हार को तस्लीम करना चाहिए था। हार गए, ठीक है, कोई बात नहीं, बेटर लक नेक्स्ट टाइम। आप तो ना सिर्फ इंतखाब को मुस्तरद कर रहे हैं बल्कि आप कह रहे हैं आप चैलेंज करेंगे, आप बल्कि ये भी कह रहे हैं कि आप एहतजाज करेंगे। ऐसा क्या हो गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहन, कराची की तारीख़ में आज का दिन स्याह तरीन दिन है और जमहूरियत की तारीख़ में भी आज का दिन एक अफसोसनाक और स्याह तरीन दिन इसलिए है कि एक तरफ 9 लाख है वो हार जाते हैं और 3,25,000 जीत जाते हैं। एक तरफ 155 है वो जीत जाते हैं और 193 वाले हार जाते हैं। इसलिए आज हुकूमत ने जो कुछ किया, जुल्म, जबर, इस्तेबदाद से काम लिया, पुलिस गर्दी से काम लिया और इतने बड़े तादाद में लोगों को गायब करना, लोगों को वोट डालने के लिए लाने की बजाय उसके रास्ते में रुकावट डालना, ये हर लिहाज से शर्मनाक है और ये कराची के अवाम पर उनका एक हमला है। आज जब जमहूरियत हार गई, कराची के अवाम नहीं हारे हैं, उन्होंने हार तस्लीम नहीं किया है। हम पीछा करेंगे इलेक्शन कमीशन में भी, अदालतों में भी, चौकों और चौराहों में भी कि कैसे 9 लाख वोट हार जाते हैं और 3,25,000 वोट जीत जाते हैं। क्या ये जमहूरियत है? क्या ये इंसाफ है? क्या ये हिसाब किताब है? क्या यही गिनती है? इसलिए हम चाहेंगे कि इंसाफ किया जाए और इलेक्शन के नाम पर जो सिलेक्शन का एक ड्रामा इन्होंने कर लिया, हम इसको मुस्तरद करते हैं। पीपल पार्टी से यही हम चाहते हैं कि इसका जो रिएक्शन रद्द अमल होगा ये आपके लिए भी अच्छा नहीं है, सिंध की हुकूमत के लिए भी अच्छा नहीं है। इसलिए हक़ाइक़ को तस्लीम करो और सिर्फ सूबाई हुकूमत के वसाइल और ज़ोर और पुलिस गर्दी की बुनियाद पर अक़लियत को अक्सरियत में तब्दील करना, ये शिकस्त है, ये तुम्हारी कामयाबी नहीं है। लेकिन सिराजुल हक साहब, हुकूमत का कसूर क्या है? आप हुकूमत से इतनी ज़्यादा मुतालबात करें, यानी सिंध हुकूमत से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, क्योंकि बंदे तो सब ने अपने अपने पूरे करने थे। आपने अपने बंदे पूरे करने थे, हुकूमत ने अपने बंदे पूरे करने थे। और जो हमें फिगर मिल रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनके साथ आपका इत्तेहाद था, उनके 33 सरकान आए ही नहीं वोट देने के लिए। उनकी प्रेजेंस को, उनकी अटेंडेंस को यकीनी बनाना तो आपकी जिम्मेदारी थी। अगर कोई रुकावट थी, अगर अगवा हो गए, किसी ने रोका, तो उनकी फैमिलीज़ ने या किसी ने ऑफिशियली कंप्लेन नहीं की। बहन, क्या अक़ल ये मानती है कि एक आदमी आवाम का मुंतखब हो, चेयरमैन हो, वोटों के ज़रिए आया हो और इलेक्शन डे पर वो गायब हो जाए, वो छुप जाए? हमारा तो बयान यही है, हमारा मौक़िफ़ यही है कि उसको नहीं आने दिया गया और ख़ुद पीपल पार्टी के वज़रा ने एतराफ़ नहीं किया कि हमने इन लोगों से राबिते किए और उनसे वोट मांगा है। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि जो लोग बच गए उन्होंने आकर अपने वोट का सही इस्तेमाल किया,
لیکن جو نہیں آئے 30 کے قریب لوگ ہیں، یہ سب کے سب وہی چیئرمین ہیں جو ووٹ جماعت اسلامی کو دینا چاہتے تھے، لیکن ان کو یا تو اغوا کیا، یا دبایا گیا، خرید و فروخت بھی کیا گیا، یا رغمال بھی بنایا گیا۔ ہم آج بھی یہی چاہتے ہیں کہ ان سب کو حاضر کرے، بے شک وہ ہمیں ووٹ نہ دے، لیکن ایک شہری کی حیثیت سے تو یہ ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو ووٹ دینے کی جگہ پر تو لایا جائے۔ ان کے پارٹی کا فیصلہ ہے، ان کے لیڈرشپ کا فیصلہ ہے، ان کے اپنی طرف سے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے۔ تو میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ پیپل پارٹی نے آج جو کچھ کیا میئر کے الیکشن کے نام پر، سچی بات یہ ہے کہ انہوں نے جمہوریت کی پاؤں پر کلہاڑیاں ماری ہیں۔ لیکن سراج الحق صاحب، اس کی ایک اور پوائنٹ آف ویو بھی تو ہو سکتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ جائے، کیونکہ آپ کو ہمارے سے زیادہ اچھے سے پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حالات و واقعات کیا چل رہے ہیں۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے اپنے خود معاملات اتنے خراب چل رہے ہیں ود ان دا پارٹی آلسو۔ میں ابھی آؤٹ سائڈرز کی بات نہیں کر رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ لوگ خود ہی نہ آئے ہوں، ضروری تھوڑی ہے کہ ان کو ڈرایا گیا ہو یا چھپایا گیا ہو یا برائب کیا گیا ہو سکتا ہے کہ لوگ خود ہی نہ آئے۔ اور سر یہی تو جمہوریت ہے نا، کہ بھئی اگر ایک چیئرمین نے پارٹی کے آپ کے ساتھ اتحاد کیا اور بعد میں جو باقی نیچے کے لیول کے جو لیڈرز ہیں وہ اگری نہیں کرتے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جو کراچی کے لیڈرز ہیں، جو سندھ کے لیڈرز ہیں، وہ ہمیں ملتے نہیں ہیں، یا کوئی بھی پرابلم ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے لوگ خود سے نہ آئے ہوں حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے۔ دیکھیے بہن، ایک آدمی کے گھر میں خدا نخواستہ فوتگی ہو سکتی ہے، دوسرے آدمی کے گھر میں فوتگی ہو سکتی ہے۔ سارا شہر تو مرا نہیں ہے کہ 30 کی 30 لوگ نہیں آ سکے۔ ہمارا موقف یہی ہے کہ اس کے راستے میں حکومت نے روڑے اٹکائے ہیں، اس کو گرفتار کیا ہے، اس کو ارغمال بنایا ہے، پولیس کے ذریعے اس کو نہیں آنے دیا گیا۔ ان کے پارٹی کا فیصلہ تو یہی تھا، اپنی طرف سے ان کا موقف یہی تھا، اسٹیٹمنٹ یہی تھا کہ ہم جماعت اسلامی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، حافظ نعیم الرحمان صاحب کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ لیکن اس الیکشن سے قبل خود مرتضی وہاب صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا تھا کہ اگر لوگوں نے نہیں آنے کا فیصلہ کیا ہے تو یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ پہلے سے انہوں نے یہ بلاک بنایا تھا کہ ایک بڑی تعداد میں ہم لوگوں کو نہیں آنے دیں گے۔ تو ایک آدمی کا کیس ہو سکتا ہے، 2 کا کیس ہو سکتا ہے، 5 کا کیس ہو سکتا ہے، چلے 10 کے بارے میں ہم مان لیتے ہیں، لیکن 30 لوگ کیسے آپ اپنے حق کے استعمال سے محروم رکھ سکتے ہیں؟ اس لیے حکومت نے بڑا ظلم کیا، اور الیکشن کے نام پر انہوں نے ایک پھر سلیکشن کیا۔ جو نعرہ بلاول صاحب کا تھا نا کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، آج بالکل اس نے وہی کھیلا۔ پھر پیپل پارٹی والے کہتے ہیں کہ ہم کیا کریں، اگر جماعت جیت بھی گئی ہے لیکن ہمارے بلاول صاحب کا یہ ضد ہے کہ میئر ہمارا ہوگا، لاڈلا ہوگا، تو کہ اتنا بڑا شہر ایک شہزادے کے ضد پر قربان کیا جا سکتا ہے؟ آج یہی کچھ ہم نے دیکھا، لیکن اس کا جو رد عمل ہوگا، ریئیکشن ہوگا، وہ شہر کے لیے، صوبے کے لیے، ملک کے لیے، جمہوریت کے لیے، پیپل پارٹی کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اور خود الیکشن کمیشن بہت زیادہ متنازع بن گئے، اس لیے کہ اگر اس نے ایک شہر کے ایک محدود الیکشن کو شفاف نہیں بنایا جس کے نتائج لوگ تقسیم کرے، وہ پورا ملک میں کیسے الیکشن کریں گے؟ تو یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ لوگوں کا جمہوریت پر ایمان اور یقین ختم ہو جاتا ہے۔ لوگ کل جمہوریت کے لیے، ووٹ کے لیے، بیلٹ باکس میں ڈالنے کے لیے قطاروں میں کھڑے ہونے کے لیے گھروں سے نہیں نکلیں گے کہ نتیجہ تو آتا نہیں ہے اور پہلے سے طے کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں الیکشن کمیشن اب بھی اپنی ذمہ داری پوری کر لے۔ ہم اور کچھ نہیں چاہتے ہیں، جتنے ووٹر ہے سب کو حاضر کر لے، بے شک جس کو ووٹ دینا چاہے دے دے، لیکن ووٹر وہاں پہ لانا، ان کے لیے ماحول بنانا، یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی۔ آج ہم کہتے ہیں نا جی کہ 30 لوگوں کو ارغمال بنایا، آخر وہ کہاں گئے؟ وہ گھروں میں نہیں ہیں، وہ ٹیلی فون نہیں اٹھاتے، پوچھ لیتے ہیں کیا وہ جمہوری لوگ نہیں ہیں؟ وہ نہیں چاہتے کہ میئر میں اپنا حصہ ووٹر حاضر کرو، یہ مطالبہ ہے امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب کا۔ جماعت اسلامی کا مجھے موقف مل گیا ہے، میں باقی اپنے پینلسٹ کی طرف بڑھوں گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے، اینڈ آف کورس نون لیگ اینڈ
جو استحकाम पाकिस्तान पार्टी है वो कराची की सिचुएशन के बारे में क्या सोचती है, ये हम जानेंगे। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आज सीधी बात जोन के अंदर मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल जी मेजर रिटायर्ड खुर्रम रोकरी साहब, istihkam पाकिस्तान पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगे। अली गौहर बलोच साहब हैं, PMLN को रिप्रेजेंट करेंगे। एंड वेरी ऑनरेबल शैला रज़ा साहिबा हैं, द हैप्पीएस्ट मेंबर एटलीस्ट आज के पैनल के अंदर, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम शैला, मुबारकबाद आपको, बहुत बहुत खुश भी बहुत हैं, स्माइल इज़ एविडेंट। पर जमात इस्लामी खुश नहीं है, और आप जितना चाहे मर्जी खुश हो जाएं, अगर एक और स्टेक होल्डर, और जिस तरह से सिराजुल हक साहब से बात हुई, आई एम श्योर आपने सुनी होगी, नहीं भी सुनी तो मैं उनका वन लाइनर रिपीट कर देती हूँ। वो कहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी नहीं जीती, एक्चुअली जमहूरियत हार गई, और वो इलेक्शन कमीशन में भी जाएंगे, एहतजाज भी करेंगे, चैलेंज भी करेंगे। तो ये मुझे लगता है आपकी खुशी ज़्यादा देर रहने नहीं वाली है। ऐसी कोई बात नहीं है। मुझे बहुत हैरानी हुई उन पे, उन्होंने बड़ी सफाई से कहा कि जो उन लोगों को हाजिर किया जाए, जो मेंबर हाजिर था फिरदौस शमीम नकवी, जो कि PTI के इस वक्त मैं समझती हूँ कि एक वो मेंबर हैं जिन्होंने अभी तक पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी जो है जो वो ज्वाइन नहीं की, या अभी तक उन्होंने ये ऐलान नहीं किया कि जी वो सियासत छोड़ देंगे या ब्रेक लेना चाहते हैं। वो उनको प्रोड्यूस किया गया था और उन्होंने किसी को, इनको PTI को वोट नहीं दिया। तो जहां MNA MPAs जो हैं वो जो है ये कह के पार्टी छोड़ चुके हैं कि 9 मई के वाकयात पे अफसोस हुआ और अब वो सियासत नहीं कर रहे, तो ये किस जमरे में बेचारे चेयरमैन और वाइस चेयरमैन जो हैं वो इंतशार है उस पार्टी में इस वक्त, वो नहीं दिया उन्होंने वोट। तो मैं सिर्फ इनसे ये पूछना चाहती हूँ कि आप इतनी बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं, आप तो खुद जाके तहरीक इंसाफ के कायद से मिले, इसके बावजूद कि 9 मई हो चुका था और उनके पर जिम्मेदारी लग रही है कि वो उसके मास्टरमाइंड हैं, आपने जाके उनसे वोट मांगे। तो अगर मैं वो चेयरमैन वाइस चेयरमैन और हमने उनसे जमहूरी तरीके से रब्ता करके वोट मांगने की बात की, तो आप तो वाह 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 और हम कहें तो थू, ऐसा थोड़ी होता है। तो उनकी मर्जी है कि वो नहीं आए और थी। ये पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन के सदर से हमारे सईद गनी साहब ने बताया कि 3 दिन पहले की इत्तला मिली थी कि उनके यहाँ छापा पड़ा, तो खुद हमने पुलिस से सईद गनी साहब ने और सबने राब्ता किया कि इनके यहाँ छापा क्यों पड़ा है। उनके घर वालों से भी बात की और पूछा कि भाई क्या बात है और आप रिपोर्ट कराएं। उन्होंने कहा कि नहीं कोई ऐसी बात नहीं है। तो हमने वोट मांगा जमहूरी तरीके से, लेकिन उन्होंने आके नहीं देना पसंद किया। हमारी गिनती रात ही पूरी, हम सब साथ थे रात को भी, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लोगों का एक जोश था, हमें नून लीग ने और हमें JUI ने सपोर्ट किया। इस तरह हमारे नंबर ज्यादा भी हुए और सबने दिए। आप ये देखें कि जो 161 हाफिज नईम को मिले, वो मेयर को जो मिले उनके कैंडिडेट को, वो उनके डिप्टी मेयर को नहीं मिले, उसमें 160 हो गए, और हमारे दोनों को 173 मिले। इतनी बातें इन्होंने की, तो मैं भी इनसे पूछना चाहती हूँ कि आपका एक MPA वो भी MMA की वजह से जीता, अपने टिकट पे नहीं, जमात इस्लामी नहीं लड़ी है, MMA लड़ी, और जिसके नीचे अभी जितनी UCs आती थी उस BS की सीट पे, वो सारी हमने जीत ली। और आप कह रहे हैं हमने पूरी कराची का हमारे पास मैंडेट है, और हमारे इतने सारे MPA MNAs, हम कुछ नहीं। जब भी मेयर बनाए, या तो जब बनाए जब मुत्तहिदा ने बाइकआउट किया है, या कोई डिक्टेटरशिप थी। जब अब्दुल सत्तार अफगानी बने तो भी हम 3 मेंबर ज्यादा थे, और खानम गौहर एजाज, अब्दुल खालिक अल्लाहवाला और खालिद सुमरो को है ना थाने में बिठा और एक को बंद करके उनको वोट डालने से रोका गया। फिर जाके वो अब्दुल, इसी तरह 2002 में भी हमारी अक्सर थी। ठीक है शैला बीबी, अभी के लिए तो आप लोग अपनी इस सक्सेस को, अपनी इस जीत को एंजॉय कीजिए। मैं ज़रा पैनल में आगे बढ़ती हूँ, मैं ज़रा मेजर साहब की तरफ जाना चाहूँगी। मेजर साहब, आप एक पॉलिटिकल कमेंटेटर भी हैं, ज़ाहिर सी बात है सियासत को समझ रहे हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के आप तर्जुमान हैं, अभी रिसेंटली आपको अपॉइंट किया गया है, तो आपको इस अपॉइंटमेंट के लिए मैं सबसे पहले मुबारकबाद दूंगी, बिकॉज एक नई पार्टी है और पाकिस्तान के अंदर सियासी पार्टी और जमहूरियत को फलना फूलना चाहिए। लेकिन सर, एज ए पॉलिटिकल कमेंटेटर आप क्या समझते हैं कि कराची में क्या हुआ? क्योंकि सिराजुल हक साहब को लगता है कि आज तो यौम स्याह है, और उनको ये लगता है कि पीपल्स पार्टी जीती नहीं है बल्कि जमहूरियत हार गई है।
آپ کو بھی کیا یہ لگتا ہے کہ جو جمہوریت ہے وہ آج کراچی کے اندر جو میئر ڈپٹی میئر کے نتائج آئے ہیں اس کے نتیجے میں آپ کو ہارتی بھی دکھائی دیتی ہے؟ اور جو ایک بہت بڑا الزام جو جماعت اسلامی لگا رہی ہے اس حکومت کے اوپر سندھ کی، وہ یہ ہے کہ بھائی جو 33 لوگ جو نہیں آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو پاکستان پیپلز پارٹی نے اغوا کر لی ہے. آپ اس کو مانتے ہیں تھیری کو؟ میں اس کے اوپر یہ کہوں گا کہ سب سے زیادہ اسلامی کو سوچنا چاہیے تھا کہ وہ کس کے ساتھ الحاق کر رہے ہیں، کس ٹائم پہ کر رہے ہیں، اور کس مومنٹ پہ وہ کس کے ساتھ جانے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی ایک ایسی پارٹی جس نے ایشو کریٹ کر دیا 9 مئی جیسا واقعہ گزر گیا پاکستان کے اندر، اس سے کچھ دن پہلے انہوں نے جب یہ ایسے حالات چل رہے تھے، یعنی اینٹی اسٹیٹ چیزیں چل رہی تھی، تو انہوں نے وہاں پر اس کو عمران تو اگر آپ بالکل ریشنل ہو کے اور ہم تو کیا جماعت اسلامی نے مدبرانہ طریقے سے اس معاملے کو ڈیل کرنے کی کوشش کی؟ کیا ان کو یہ سمجھ آئی کہ وہ کس کے ساتھ الحاق کر رہے ہیں؟ کیا ان کو سمجھ آئی کہ وہ کون لوگ ہیں اور کیا کام کر چکے ہیں جن کے ساتھ یہ الحاق کر رہے ہیں، اور کس مرحلے سے وہ تمام لوگ گزر رہے ہیں؟ نہیں موقع ٹھیک ہے، کس مرحلے سے وہ تمام لوگ گزر رہے ہیں. اب جب آپ ایسے موقع پہ ایسے لوگوں کے ساتھ الحاق کر رہے ہیں تو آخری دن اگر آپ یہ کہیں کہ وہ آیا نہیں ہے تو یہ پھر ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس کے ساتھ کہاں پر یہ کام کر رہے تھے. دوسری چیز جو میں کہوں گا وہ یہ ہے کہ جماعت اسلامی کو سنجیدہ طریقے سے اپنی اس موومنٹ کو چلانا چاہیے تھا. وہ انہیں یہ کرنا چاہیے تھا کہ وہ الیکشن کے کو کہتے درخواست کرتے کہ اس کو آگے لے کر جائے، اور ان جو میں نے پیپلز پارٹی نے یہ دعوت دی تھی کہ آپ اور ہم مل کر گورنمنٹ بناتے ہیں، تو دیٹ واز دا بیسٹ چوائس فار دیم، اور ان کو یہ کام کرنا چاہیے تھا. ان کو کراچی کی بہتری سوچنے کے لیے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل جانا چاہیے تھا اگر یہ سچ ہے کہ ان کو دعوت دی گئی تھی، نہ کہ ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کہ جو اس وقت، اور اس چیئرمین کو یعنی اس آدمی کو جا کے اس کا کیا کنٹرول ہے، وہ اپنی کس پوزیشن میں ہے، اس کو ساتھ ملا کے اپنے آپ کو اور کنٹروورشل کرنے کی کیا ضرورت تھی جماعت اسلامی کو. میں اس چیز کو ایسے سمجھوں گا. بارش بھی ہو رہی ہے لیکن میں فار یو بارش کے موقع پر بس آپ آگے ہوں باہر اس طرح کہ لوگ ڈسٹرب ہو رہے تھے. جماعت اسلامی کی بہت بڑی غلطی ہے کہ وہ عمران خان کے پاس گئے اور انہوں نے سمجھا کہ عمران خان کے ساتھ مل کر ہم یہ گورنمنٹ بنا لیں گے، اور یہ ان کا ایک پولیٹیکل جو ہے تھاٹ پروسیس کے علاوہ ان کے عمل میں بھی یہ بہت بڑا نقصان انہوں نے اپنا بھی کیا، اور ان کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا. میں اس کو یہ کہوں گا ان کا کام تھا کہ یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ میجر صاحب، تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم، آپ کی ویلیویبل اوپینین کے لیے، اینڈ انادر شو ول ڈیفینیٹلی ہیو یو فار اے لانگر پیریڈ آف ٹائم. میں ذرا علی گوہر بلوچ صاحب کی طرف جانا چاہوں گی. علی گوہر بلوچ صاحب، آپ سے میرا بڑا مختلف سوال ہے. آپ لینا چاہتے ہیں مبارکباد لے لیں، کیونکہ فیڈرل کے اندر پیپلز پارٹی آدھی آپ کی حکومت کے اندر پارٹنر ہے. سندھ کے اندر بھی 14 پیپل فرام PMLN انہوں نے ووٹ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں، وچ از مرتضیٰ بہاب کے حق میں. وہ سب باتیں ٹھیک ہیں، لیکن آپ اس پورے سیناریو کے اندر PMLN کا اپنی پارٹی کا کوئی مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ جہاں سے میں دیکھ رہی ہوں علی گوہر صاحب، میں آپ کو اس پوزیشن پہ لانا چاہتی ہوں. یہاں آئیے اور یہاں سے دیکھیے کراچی میں، سندھ میں، انٹیریئر سندھ میں، اربن ایریاز میں آپ کو جیالہ ہی جیالہ نظر آ رہا ہے. آپ کی پارٹی 14 15 16 نمبروں سے بڑھ ہی نہیں پا رہی ہے، اور اگر آپ الیکشنز میں جا رہے ہیں اس سال، تو کیا سندھ کراچی میں آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے؟ کیا آپ نے پہلے سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیا ہے کہ سندھ پورا ہم پیپلز پارٹی کو دے دیتے ہیں؟ واٹ آر یو پلاننگ سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، آپ کا جو کویسچن ہے وہ بڑا ریلیونٹ ہے، لیکن میں بھی ذرا مختصر گزارش کروں گا، ذرا میری بھی بات سن لیجیے گا. گزارش یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ PMLN اس وقت، جب کہ ہم اس بات کا نہ صرف دعویٰ کرتے ہیں بلکہ یہ نوشتہ دیوار ہے کہ 2018 کے الیکشن چوری ہوا تھا، اس کے باوجود کہ الیکشن چوری ہوا تھا، آج ہمارے جو اس وقت اسمبلیز میں ہیں، آپ دیکھ لیں کہ صورتحال کے ہمارے پنجاب میں، ہم پنجاب اسمبلی کے اندر ہم واحد بڑی پارٹی تھے، اگرچہ ہمارا ووٹ چرایا گیا تھا، اور جو اس وقت PTI کی گورنمنٹ بنی تھی پنجاب میں، وہ آپ کو پتہ ہے کہ آزاد لوگوں کو اور کچھ اس طرح کے لوگوں کو جس طرح سے ملایا گیا تھا وہ بھی آپ کے سامنے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ الیکشن چوری ہوا، آپ نیشنل اسمبلی میں ہمارے نمبر دیکھ لیں کتنے ہیں. آج بھی ہم نیشنل اسمبلی میں بھی بڑی پارٹی ہیں، اور ظاہر ہے کہ PTI کو ووٹ چرا کے ایک بڑی پارٹی بنایا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ قومی اسمبلی میں اکثریت نہ لے سکی. اور ظاہر ہے کہ جس طرح سے 4 سال میں انہوں نے ہر چیز کا بیڑا غرق کیا معاشی اور سیاسی طور پر،
یہ ظاہر ہے یہی چیز اس کا واضح ثبوت ہے کہ وہ ووٹ چرا کے آئے تھے، وہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے ان کو جس منصب پہ بٹھایا گیا تھا، لیکن بہرحال وہ ایک عدم اعتماد کے ذریعے ان کی حکومت گئی۔ پھر آ جاتے ہیں کے پی کے میں۔ کے پی کے میں آپ کو پتہ ہے کہ کے پی کے میں اس وقت کی ہماری نمائندگی ہے کہ کے پی کے سے ہمارے منسٹر آج بھی ہیں نیشنل اسمبلی میں، ہمارے ایم این ایز ہیں، ہمارے ایم پی ایز ہیں۔ آج آپ نے کراچی میں دیکھا، یہ کہتے تھے کہ نون لیگ کا تو ایک ووٹر ہی نہیں ہے، عمران خان کی تو توتی بولتی ہے۔ جب آپ کو پتا تھا کہ جب لوکل باڈیز کے الیکشن کراچی میں ہوئے تو وہ کافی مہینے پہلے کی بات ہے، اس وقت تو چیئرمین پی ٹی آئی کی بڑی وہ توتی بول رہی تھی نا بقول کچھ لوگوں کی، تو اس بولتی ہوئی توتی کے اندر بھی 15 یا 14 جو بھی فگر ہے وہ پی ایم ایل این کے بندے منتخب ہوئے۔ شہباز شریف صاحب کو کراچی کے اندر دھاندلی کے ذریعے ہرایا گیا، اس بات کو آپ بھی تسلیم کریں گے، جو جس سیٹ پر واڈا صاحب کو کامیاب کروایا گیا۔ تو جب دوبارہ ضمنی الیکشن ہوا تو اس ضمنی الیکشن میں واڈا صاحب والی سیٹ پر پی ٹی آئی کو کک آؤٹ کیا، کراچی کے عوام نے 6 نمبر پر ان کا امیدوار آیا تھا۔ ہم نہیں سمجھتے کہ ہمارا سندھ میں، ہاں میں مانتا ہوں پیپلز پارٹی کا اثر و رسوخ سندھ کی حد تک ہے، بالکل کسی کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نون لیگ، ہاں ہماری پارٹی کی خامیاں ہو سکتی ہیں کہ ہم اس طرح سے فوکس نہ کیا ہو، ہماری توجہ کم ہو، ہم سیٹ زیادہ نکال دیتے ہیں، یہ باتیں ہماری پارٹی کے اندر ہوتی ہیں اور یہ اوپن سیکرٹ ہے کہ ہر پارٹی کی کوشش ہوتی ہے، جس طرح سے پیپلز پارٹی اپنا گراؤنڈ پنجاب میں بنانے کی کسی نہ کسی طرح سے کوشش کرتی ہے۔ ہم تمام وہ پارٹیز ہیں جو ایک دوسرے کے مد مقابل الیکشن کانٹیسٹ کرتے ہیں، الیکشن مینیفیسٹوز رکھتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ پنجاب کا بھی بہت بڑا فیلڈ ہے اور ہر جگہ پر ہمارے پوٹینشیل کینڈیڈیٹس ہیں۔ اگر ہمارا مینڈیٹ چرایا نہ جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ آج بھی یہ الیکشن ہو رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پی ایم ایل این ہی پاکستان کی بڑی پارٹی ہوگی، اور سندھ میں اور کراچی کے حالات سے بھی ہم حوصلہ افزا ہیں کہ آئندہ آنے والی الیکشن میں ہمارا اچھا خاصا حصہ ہوگا اس میں۔ ٹھیک ہے شیلا بی بی، تھینکس ٹو پاکستان تحریک انصاف۔ آج کے دن تو آپ کو ان کو شکریہ پاکستان تحریک انصاف کہنا چاہیے کہ ان کے وہ 33 لوگ نہیں آئے اور پھر آپ الیکشن جیت گئے، ورنہ اگر وہ 33 لوگ آ جاتے تو پھر تو آپ الیکشن نہیں جیت پاتے۔ اب خیر اب آپ جیت گئے ہیں، ون از ون۔ سو کیا اب ہم پنجاب والے، ہم لاہور والے کراچی کو، سندھ کو رشک کی نگاہ سے دیکھیں گے؟ کیونکہ اب میئر آپ کا، ڈپٹی میئر آپ کا، سی ایم آپ کا، مطلب پوری کی پوری انتظامیہ، پوری کی پوری حکومت آپ کی۔ اب تو ہم کراچی کو دیکھ کر کے اپنی ادھر پنجاب حکومت میں لوگوں سے کہیں گے بھائی لاہور کو اب کراچی جیسا کر دو، کہ ابھی بھی آپ شکایتیں کریں گے؟ پہلے تو آپ ایم کیو ایم، جماعت اسلامی ادھر ادھر ملبہ ڈال دیتے تھے، اب ساری کی ساری رسپانسبلٹی آپ لوگوں پر ہے۔ ایک بات کہوں گی کہ اس وقت تک پی ٹی آئی کے سب سے ڈیڈیکیٹڈ ممبر فردوس شمیم نقوی آئے تھے، انہوں نے نہیں دیا تو 30 پتہ نہیں کیا کرتے۔ ایک تو جواب یہ ہے، ٹھیک ہے، تو باقی کا بھی پتہ چل جاتا۔ میں نے کہا کہ ان کی پارٹی نے پسند نہیں کیا 9 مئی کے واقعے کو، اور میں بہرحال میں یہ کہوں گی کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، اور ورنہ تمام صوبوں میں جو حکومتی پارٹی ہوتی تھی انہی کا بلدیاتی سیٹ اپ ہوتا تھا، ہمارا یہ پہلی دفعہ یہ سیٹ اپ آیا ہے۔ اس کے باوجود ہم نے روڈ انفراسٹرکچر پہ بہت کام کیا ہے، ہم نے کراچی ہاسپٹلز بہت بہتر کیے ہیں، ہم نے کراچی میں نیبر پروجیکٹس دیے ہیں، ہم نے جو ہے ورلڈ بینک سے جو ہے آج سے 4 سال پہلے $803 ارب کا معاہدہ کیا تھا، جس سے ہم جو ہے کلک کا پروجیکٹ کر رہے ہیں، سویپ کا پروجیکٹ کر رہے ہیں، اور جو ہمارے طارق روڈ وغیرہ حیدرآباد کی سڑکیں وغیرہ بنی ہیں، وہاں کے جو ٹریڈرز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے پاکستان بننے کے بعد سے ہم یہاں بیٹھے ہیں لیکن اتنا بہتر کام نہیں ہوا۔ تو ہماری ایک کوشش ہے، اور نہ صرف یہ کہ اسی بجٹ میں جس کا رونا سارے پہلے لوگ روتے رہے، ہم نے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں کافی جو ہے بہت کام کرنا کیا ہے، اور ایسٹ میں، اور کوئی ڈسٹرکٹ ایسا نہیں ہے جہاں پہ کام نہ ہو رہا ہو۔ اس وقت جو ہماری سب سے بڑی پریشانی تھی وہ یہی تھی کہ اللہ تعالیٰ رحم کرنا کراچی پہ، زیادہ بارش اور طوفان کو ادھر نہیں کر دینا۔ پورا کراچی میں اتنا ڈیولپمنٹ ورک ہو رہا ہے، خدا نخواستہ، کیونکہ کراچی ذرا موجی ہیں اور من موجی ہیں، نکل آتے ہیں، بہت پریشانی ہوگی، پورا کھدا ہوا ہے کراچی۔
जी तो अल्हम्दुलिल्लाह हम काम करेंगे और हमने जो है एज गवर्नमेंट अपने पिछले साल जो क्लाइमेट चेंज था उसमें लोगों की खिदमत की है, उससे पहले 2010 में कोविड में हमने बहुत अच्छी तरह संभाला है। आप देखें कि वर्ल्ड बैंक ने हमें जो हमारे 21 लाख मकानात तबाह हुए और जो क्लाइमेट चेंज से मसला हुआ, हमें $2 अरब दिए, जिसके लिए IMF के पास हमारी फेडरल गवर्नमेंट खड़ी है। हम पे लोग, सिंध गवर्नमेंट पे लोग एतमाद करते हैं। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में हमें बहुत ज्यादा सपोर्ट है। यूरोपीय यूनियन का वेबसाइट देखें, उस पर सक्सेसफुल प्रोग्राम है जिसके तहत सिंध में खवातीन को जो है वो पीपल्स पॉवर्टी रिडक्शन प्रोग्राम के तहत मुझे तो लगता है शैला ये तूफान थोड़ा थमे तो मैं तो आ रही हूँ आपके पास कराची। मैं तो ऑनेस्टली ये अनाउंस कर रही हूँ इस प्लेटफॉर्म से कि जैसे ये तूफान थमता है तो आप मुझे देखेंगे शैला रज़ा के साथ कराची में। एंड आई थिंक सो कि ये विजिट जो है वो मस्ट है। मुझे छोटा सा ब्रेक लेने की इजाज़त दीजिए। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को जारी रखेंगे। देखते रहिए सीधी बात बीनर सलीम के साथ। वेलकम बैक जी, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। वेरी मच इन सीधी बात जोन मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी वेरी ऑनरेबल शैला रज़ा ने, अली गौहर बलोच साहब ने, मेजर रिटायर्ड खुरम रोकरी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया हुआ है, और प्रोग्राम में हमें सिराजुल हक साहब ने भी ज्वाइन किया हुआ था। लेकिन एनीवेज अली गौहर बलोच साहब, क्या आप पीपल्स पार्टी को कराची में, सिंध में रश्क की निगाह से देख रहे हैं? क्योंकि सिंध में अब जियाले के अलावा कोई पर भी नहीं मार सकता, और यहाँ पंजाब में आप मेजॉरिटी में होकर के भी आप अपना लास्ट टाइम CM नहीं बना सके थे, और अभी भी पंजाब में बहुत सी जो डिवीज़न है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ जा रही है। एक वो वोट बैंक भी है जो कि एंटी PMLN है, प्रो PTI आप कह लें। वो PTI को नहीं देंगे वोट तो वो PMLN को भी नहीं देंगे। सो इशू ये है कि अभी भी जो पूरा का पूरा पंजाब है, PMLN उसको क्लेम नहीं कर सकती कि जी पंजाब साडा है, बिल्कुल वैसे जैसे कि आज पीपल्स पार्टी सिंध और कराची के हवाले से क्लेम कर सकती है ऑफिशियली। तो आपको उनको देख करके जेलसी हो रही है? नहीं, कतई तौर पर नहीं। पॉलिटिकल पार्टी हमारी ठीक है। एक जिस तरह से कि मैंने बताया है कि हमारे इलेक्शन मैनिफेस्टोज अलग अलग हैं और हम एक दूसरे के मद्दे मुकाबल कॉन्टेस्ट करते हैं, तो जाहिर है कि जो पिछली दहाइयों की सियासत है जिसमें कि नफरत का इजहार होता था, कुछ इस किस्म के मामला थे, PMLN और पीपल्स पार्टी दोनों बड़ी पार्टीज हैं और इन्होंने मेरा ख्याल है कि उन चीज़ों से काफ़ी कुछ सीख चुके हैं। अब मैच्योर सियासत होती है। जो जत्था था जो इस मुल्क में इंतशार फैला रहा था, जो इस मुल्क की सियासी रवायात को तबाह कर रहा था, जो इस मुल्क की अखलाकी रवायात को जो है वो तबाह कर रहा था, आपने देखा कि वो जत्था जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह वो अब अंडर कंट्रोल है। जो जिस तरह से 9 मई के वाक़ये के बाद जिसको कि हम कहते थे कि ये एक सियासी पार्टी नहीं है, ये एक जत्था है जो मुल्क के ऊपर हमलावर होता है, कभी लॉकडाउन की सूरत में हमलावर होता है, कभी एहतजाज के नाम के ऊपर जो इंतशार फैलाता है। तो उस जत्थे ने साबित किया कि वो जत्था ही है, वो कोई सियासी पार्टी नहीं है। लेकिन जहाँ तक पंजाब का देखिए, तमाम पॉलिटिकल पार्टी को पूरा हक हासिल है। आपने पिछले इलेक्शन में कहा कि हम चीफ मिनिस्टर नहीं बना सके, मैं तो खुद कह रहा हूँ कि वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के जरिए जिस तरह से हमारा मैंडेट छीना गया था वो आपके और पूरी कौम के सामने है। लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा, हम तो करते नहीं होगा। अगर देखिए पीपल्स पार्टी या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर अवाम के वोट के जरिए कहीं भी हुकूमत बना सकती है तो हम उसको वेलकम करेंगे। अगर कोई और पार्टी बनाएगी तो हम अपोजिशन में बैठ जाएंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी परफॉर्मेंस है, जिस तरह से कि हमने 2013 के चैलेंजेस को, जिसमें लोड शेडिंग और ये दहशतगर्दी और CPEC के प्रोजेक्ट्स और जिस तरह से उस वक्त महंगाई को कंट्रोल करना, आज भी हमें बहुत तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है इस एक साल के अंदर। मैं तस्लीम करता हूँ, लेकिन मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से मैं यकीन करें कि नवाज शरीफ साहब के विजन को पूरी जो हमारी इत्तेहादियों की हुकूमत है, पूरी हुकूमत को मैं ज़रूर इसका क्रेडिट दूंगा कि उन्होंने जिस तरह से इस थोड़े टाइम में जिस तरह से कि सस्ती LNG के मुआहदे किए, जिस तरह से सस्ता रशिया से पेट्रोल लेकर आए, जिस तरह से कि IMF के बगैर अरबों रुपए के कर्ज उतारे हैं, तो मेरा ख्याल है कि इसका कैबिनेट को भी जाता है और शहबाज शरीफ साहब को भी इसका क्रेडिट ज़रूर जाता है। और जब हम अपनी कारकर्दगी लेकर उतरेंगे, लोग आप ही हमसे पूछते थे सवाल कि भी आप क्या आवाम को बताएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे पास बताने को है।
ہم بتا سکتے ہیں کہ ہمیں کس طرح کا 1 سال کے اندر پاکستان ملا ہے، اور پھر آج اگر ہم اگست کے مہینے میں پاکستان کو چھوڑ رہے ہیں تو ہم کس طرح کا پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ٹھیک کہ ہم ہے، نے یعنی کہ آپ اپنے آپ کو ایک سیف زون میں سمجھتے ہیں انتخابات میں جانے سے پہلے. آخری چند منٹ ہیں شیلا، میرا یہ فائنل کوسچن ہوگا، اور خیر میں نے کیا سوال کرنا ہے، سراج الحق صاحب کو آپ سن ہی رہی تھی، اور سراج الحق صاحب نے ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ یہ بولا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ جیت بہت مہنگی پڑ. اب میرا جو کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ آپ ریپرکشنز کے لیے تیار ہیں، وہ اس لیے کیونکہ بار بار اگر سراج الحق صاحب جو امیر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ مہنگا پڑ سکتا ہے آپ لوگوں کو، تو کوئی ایسا تو نہیں ہوگا کہ کراچی کے اندر کوئی بد امنی ہو جائے، کوئی امن و امان کا کوئی مسئلہ ہو جائے کہ آپ ٹیکل کر پائیں گے؟ آر یو ریڈی، آر یو پریپیئرڈ، یو ہیو دا کیپیسٹی ٹو ٹیکل وٹ ایور جماعت اسلامی ڈز؟ سیاسی طریقے سے بات کرنی چاہیے تھی، لیکن وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ڈکٹیٹرشپ ہے اور جماعت کی جو اس میں چاہے جمعیت ہو چاہے کچھ ہو جو اس میں حرکتیں تھیں وہ ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. سیاسی جو ہوگا وہ مقابلہ کریں گے، اور کسی نے اگر لا اینڈ آرڈر کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو وہ بھی مقابلہ کریں گے. اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ جب یہ دھرنے پہ بیٹھے تو میرے آفس میں راستہ اس دھرنے سے جاتا تھا، اس میں لوگ ہی نہیں ہوتے تھے، کوئی بھی نہیں ہوتا تھا اس دھرنے میں صرف لوگ صبح آ کے ناشتہ کرتے تھے اور آفس چلے جاتے تھے، رات کو کھانا کھا لیتے تھے، کچھ بیٹھ جاتے تھے پرانے جو تھے اور جمعے کو سب آ کے نماز پڑھ کے چلے جاتے تھے. کچھ نہیں تھا اس دھرنے میں، لیکن پیپلز پارٹی نے اپنی ڈیموکریٹک ایک طریقے سے ان سے بات چیت کی. سب کا یہ مطلب نہیں ہے، جو ان کی پولیٹیکل بات ہوگی اس کا پولیٹیکل طریقے سے جواب دیا جائے گا، اور اگر کوئی اور طریقہ اختیار کیا گیا تو اس کا بھی جواب دیا جائے گا. آل رائٹ بہت بہت شکریہ جی. کراچی کے لوگوں کو آج کی جیت مبارک، بیکاز جن لوگوں کو پیپلز پارٹی کے اندر فیتھ نظر آ رہا ہے ان کے لیے ایک آج کے لیے ایک اچھی خبر ہے اور ایک بہت بڑی وکٹری ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، کیونکہ تاریخ میں پہلی بار میئر اور ڈپٹی میئر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بنا. آج کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ مہمانوں کا. آپ لوگوں سے انشاءاللہ تعالی منڈے کو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.